السلام علیکم جناب مجھے ہنگ گون گومگے خیران جمال عید مبارک جو منا دری ناس کور بخیر جو خاموش خاموش افشار خیر جو منا یہ والا تھونے بھی جو منٹھو کا بازار نی جو اور دے نہ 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 کرے جو منٹھو کا افشار سن کرے پہلا خاموش کے بھی پھلو بھی جو پہلا تے یہ لہم کی کرے تو ادا چوین جی ادا نمبر نمبر شاہ پھر ادی جالا ادی جالا ناس کور کیوں نہیں ٹھیک ہے جو تو ادا چوین نمبر نمبر شاہ پھر جو نام سا شاہ ایران ریسٹورینٹ بھی ضرور سے آپ تو جو ٹیسٹ اچھے لیکن ہاں ماشاء اللہ زبردست بھی سر ہاں تو جمبو سے گوتو جی ساتھی کا مطلب آپ لوگوں نے کہاں جانا ہے؟ منٹھو کا. اچھا اس کے علاوہ واپس کردو کی طرف آگے جا کے آیا نہیں ابھی جانا ہے. کہاں سے آپ؟ کردو سے. ابھی منٹھو کا نہیں دیکھا؟ دیکھا ہے. کیسا لگا جگہ؟ زبردست ہے ماشاء اللہ, بہت بہترین. اچھا کھانا کھایا نہیں؟ کھایا ابھی, کھانے کے تیار ہے بس. اچھا ٹھیک ہے. روٹی کتنے کھانے کا موڈ میں ہے ابھی؟ پتہ نہیں, فی الحال تو کچھ پتہ نہیں ہے. جب دسترخوان میں آئے گا تو 6-7 آئے گا, 9 آئے گا, کیا پتہ. چلو جی ٹھیک ہے, چلو مہربانی. ٹھیک ہے مینیجر صاحب نے تھوڑا جی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. ٹھیک ٹھاک ہے جی؟ ٹھیک ہے جی. یہاں اسٹیٹ جی روز والے احمد چھت جی احمد جی یہاں تکھور بھی شاہ سنگل یہاں موقع تھا جی دھیرے یہاں ہی ہیں یہ شاف یہاں چند سرے معاش ضرورت یہاں اوریا تین دکھانے نہیں یہاں یہ ری تو پھین مائن جو تین آسل شیر بیر سنجھے شیر بیر سے گاما بینی تنا یہ جو صحیح جو تو جی ہوتل پنگل نایا تو سنجھے کہاں سے سال جی سانگو سال جی نی سن سال جی نی سن اچھا زب تھون لینا جی چپ شو زب تھون لینا دا زیب ہو گاما جو یہ نا ڈیمان نہیں ہاں اچھا ریٹ پو ریٹ پر مناسب بھائی مناسب بھائی تو ٹھیک ہے جی لہم دیکھا آم تھارے پوری میں لوں جو کور بہ تو دونوں ریٹ مناسب ہے ہنا گاما چو سو سو ہیاس ہے ہنا ہنا دانا بالکل یہ نو لوکل گاما چو سو سو ہے یو مزے کیا لوکل ہوٹل چنگ ہے جو دو بنا 10 20 سنگا تھپ چا رہے چون کی میرا یہ دھوے جو فیسلٹی زیادہ ہے جو ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے واش روم ڈائل ٹیڈ یہ وہ دے وہ گاما ہم بس چھس دے ہم بس چھس دے یہ سے گا سی چون چ اپ جا سی چھ جی اپ بولے ہم ٹھیک ہے جی یہ گا برابر جا سی ہاں جی ٹھیک ہے جی تو یہ میں گئی نے زوم سے دو سے چھ ہم ہم بالکل بالکل جی ٹھیک ہے جی یہ انجن از جو چھری مزر جو ٹھیک ہے ٹھیک ہے از جو سر مزر یہ سے انجن سے یہ لاس ہو شاہ مزر نہیں نا یہاں جو فور کو نہیں نا ضرور ہو مل جی ہوٹل میں جان مان سین جو لینا جان تو جمبو میں ذرا 200 دن ہے ہزار
होटल मोटल जिंग गेशार अहमद माना दू तामे जरूरत दियो बाकी जगो जगो ले जबरदस्त मसान जे खर्चा भी जरूरत दियो बस ना आनो खोर वंगन को ले देखा जान मान सान लेमो बस को और जो दोला बोले जे सच खर्चा भी जरूरत दियो तो मले ब्रो तो जो देखा रामो रामो जो फ्रेश फ्रेश बन करो